रहीम। अजीज तलबा अस्सलाम वालेकुम। मैं खुरम रज़ा, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल उर्दू क्लास विद खुरम। हाजिर हूँ आज नए उन्वान के साथ। आज का हमारा उन्वान है 11वीं जमात की गुलजार उर्दू से एक मकतूब है ख़त गालिब बनाम मीर मेहदी मजरू, जो तहरीर किया गया है मीर मेहदी मजरू के नाम, और ये खत मिर्ज़ा गालिब ने तहरीर किया है। आज इस खत की, इस मकतूब की मुकम्मल मश्क इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम पढ़ेंगे। पहले हम पढ़ेंगे मुसन्निफ का तारुफ, सवालात के जवाबात, इक्तबास की तशरीह, तराकीब की वजाहत, अल्फाज के जुमले और MCQs। ये तमाम उन्वानात इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस लेक्चर में हम कवर करेंगे। आगे बढ़ने से पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि उर्दू क्लास विद खुरम को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे घंटी के बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक वक्तन फवक्तन पहुंचती रहे और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। बढ़ते हैं अपने लेक्चर की तरफ। किताब से लिया गया स्क्रीनशॉट आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। यह वो मकतूब है जिसकी मश्क हम पढ़ने जा रहे हैं। बढ़ते हैं अपने सवाल की तरफ, तारुफ की तरफ। मिर्ज़ा गालिब का तारुफ है। मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब। तारुफ है, मिर्ज़ा गालिब का नाम असदुल्ला बेग था। बाप का नाम अब्दुल्ला बेग था। आप दिसंबर 1797 ईस्वी में आगरा में पैदा हुए। गालिब बचपन ही में यतीम हो गए थे, क्योंकि जब 5 साल ही के थे जब उनके वालिद की वफात हो गई थी। उनकी परवरिश उनके चचा मिर्ज़ा नसरुल्ला बेग ने की, लेकिन 8 साल की उम्र में उनके चचा भी फौत हो गए थे। जब वो 8 साल की उम्र को पहुंचे तो उनके चचा भी वफात पा गए। 1810 ईस्वी में 13 साल की उम्र में उनकी शादी इलाही बख्श खां मारूफ की बेटी उमराव बेगम से हो गई। शादी के बाद उन्होंने अपने आबाई वतन को खैरबाद कहकर दिल्ली में मुस्तकिल सकूनत अख्तियार कर ली। यानी 13 बरस की उम्र में उनकी शादी हुई और शादी के बाद वो आगरा तर्क करके आगरा को छोड़कर मुस्तकिल उन्होंने दिल्ली में अपनी रिहाइश अख्तियार कर ली। शादी के बाद मिर्ज़ा के अखराजात बढ़ गए और मकरूज हो गए। इस दौरान में उन्हें माली मुश्किलात का सामना करना पड़ा और कर्ज का बोझ मजीद बढ़ने लगा। आखिर माली परेशानियों से मजबूर होकर गालिब ने कला की मुलाजमत अख्तियार कर ली और 1850 ईस्वी में बहादुर शाह जफर ने मिर्ज़ा गालिब को नजमुद्दौला, दबीर उल मुल्क और निज़ाम जंग के खताब अता फरमाया। ये 3 खताबात जो है मिर्ज़ा गालिब को बहादुर शाह जफर की तरफ अता किए गए थे और ख़ानदान तैमूरी की तारीख लिखने पर मामूर कर दिया गया और 50 रुपए माहवार मिर्ज़ा का वजीफा मुकर्रर हुआ। जंग आज़ादी के बाद मिर्ज़ा की सरकारी पेंशन भी बंद हो गई। चुनाचा इनकलाब 1857 ईस्वी के बाद मिर्ज़ा ने नवाब यूसुफ अली खान वाली रामपुर को इमदाद के लिए खत लिखा। ठीक है, उन्होंने 100 रुपए माहवार वजीफा मुकर्रर कर दिया, जो मिर्ज़ा को ता दमे हयात मिलता रहा, यानी कि मरते दम तक उन्हें ये वजीफा मिलता रहा। कसरत शराब नोशी की बदौलत उनकी सेहत बिल्कुल तबाह हो गई थी। मरने से पहले बेहोशी तारी रही और इसी हालत में 15 फरवरी 1869 ईस्वी को इंतकाल फरमाया।
تصانیف ہیں ان کی عود ہندی اور اردو معلی، یہ دونوں ان کے اردو کے خطوط ہیں۔ پنج آہنگ میرے خیال میں یہ غالب کے فارسی کے خطوط ہیں جو انہوں نے فارسی زبان میں کسی اپنے دوستوں کو تحریر کیے تھے۔ مہر نیمروز یہ خاندان تیموری کی تاریخ ہے۔ لطائف غیبی، قاطع برہان، دیوان غالب اردو، یہ تمام تصانیف جو ہمارے گلزار اردو میں تحریر شدہ ہیں وہ یہاں پر ہم نے آپ کو تحریر کر کے بتائی ہیں۔ یہ تھا مرزا اسد اللہ خان کا تعارف۔ بڑھتے ہیں اگلی سلائیڈ کی طرف۔ سوال نمبر 1 ہے، درجہ ذیل سوالات کے جواب دیجئے۔ جز الف، غالب کے خط کے مکتوب نگار اور مکتوب الیہ کے نام لکھیے۔ مکتوب نگار کا مطلب ہے خط لکھنے والا، اور مکتوب الیہ کا مطلب ہے جسے خط لکھا جائے۔ جواب، خط کے مکتوب نگار مرزا اسد اللہ خان غالب ہیں اور مکتوب الیہ میر مہدی مجروح ہیں۔ ٹھیک ہے، میر مہدی مجروح ان کے ایک چہیتے شاگرد بھی تھے۔ جز ب، خط نویسی کے سلسلے میں محمد شاہی روش سے غالب کی کیا مراد ہے؟ روش کا مطلب ہوتا ہے انداز، طریقہ یا راستہ۔ جواب، خط نویسی کے سلسلے میں محمد شاہی روش سے غالب کی مراد ہے کہ وہی روایتی انداز جس میں مکتوب نگار پہلے اپنی خیریت بتاتا ہے اور پھر مکتوب الیہ کی خیریت کے لیے پر امید ہوتا ہے۔ جیسے اکثر ہم خط پڑھتے ہیں یا لکھتے بھی ہیں کہ میں یہاں خیریت سے ہوں اور امید ہے کہ آپ وہاں خیریت ہوں گے یا خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اس طرح کی چیزیں یا اس طرح کے الفاظ یا اس طرح کے جملے۔ پھر خط میں کچھ اور غیر ضروری جملوں کا اضافہ کرتا ہے، یعنی مکتوب نگار اسی انداز سے خط لکھتا ہے اور پھر اس میں مزید اس طرح کی جملوں کا یا غیر ضروری جملوں کا اضافہ کرتا ہے۔ جس طرح اب القابات ہیں تو مرزا غالب صرف مختصر القاب استعمال کرتے ہیں، جی مہدی، ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ جو بھی انہوں نے خطوط لکھے ہیں صرف ایک لفظ انہوں نے جو ہے وہ ایک یا دو لفظ جو ہے وہ القاب کے طور پر استعمال کیے ہیں اور بعض اوقات استعمال بھی نہیں کیے۔ ہمارے ہاں جو خطوط لکھے جاتے ہیں وہ یہ ہے کہ میرے پیارے ابا جان، میرے پیارے بھائی جان، یا میرے جو بھی ہیں دوست وغیرہ، تو مکمل ایک ہم جملہ کی شکل میں القاب لکھ دیتے ہیں۔ تو وہاں پر مرزا غالب کہتے ہیں کہ یہ ایک پرانا طریقہ ہے، اسے چھوڑ کر جو ہے وہ جو میں نے ایک طریقہ ایجاد کیا ہے آپ اس کی پیروی کریں خطوط نگاری میں۔ یہ تھا جز ب۔ بڑھتے ہیں جز جیم کی طرف۔ جز جیم، خط سے بے تکلف گفتگو کی ایک مثال لکھیے۔ کہ اس خط میں موجود کوئی ایسی مثال دینی ہے ہم نے جو بے تکلفی جس میں برتی گئی ہو۔ جواب ہے، غالب نے خط کی ابتدائی سطور میں بے تکلفی برتی ہے، جیسے مجتہد العصر کے مسودے کو اصلاح کر کے بھیج دیا، اب اور کیا لکھوں؟ تم میرے ہم عمر نہیں جو سلام لکھوں، میں فقیر نہیں جو دعا لکھوں، میں تمہارا دماغ چل گیا ہے، لفافے کو کریدہ کرو، مسودے کو بار بار دیکھا کرو، پاؤ گے کیا؟ تو یہ ایک مثال تھی اس خط سے جو انہوں نے تحریر کیا تھا میر مہدی مجروح کے نام۔ بڑھتے ہیں اگلے جز کی طرف۔ جز دال ہے، غالب نے اس خط میں نئے انداز خط نگاری کے حوالے سے کن امور کی نشاندہی کی ہے؟ جواب، غالب نے نئے انداز خط نگاری کے حوالے سے کہا ہے کہ خط میں خیر و عافیت اور حال احوال پوچھنے کا انداز روایتی ہے۔ قدیم روایت سے نکل کر نیا انداز اپنائیں۔ بہتر ہے کہ خط میں صرف ضروری باتیں تحریر کریں اور غیر ضروری باتیں شامل نہ ہوں یا نہ کریں۔ یہ تھا جز دال۔ سوالات کے جوابات یہاں پر مکمل ہوئے۔
بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 2، درجہ ذیل اقتباس کے مفہوم کی وضاحت کیجیے۔ یہ اقتباس ہے، شہر چپ چاپ، نہ کہیں پھاوڑا بجتا ہے سوری، نہ سرنگ لگا کر کوئی مکان اڑایا جاتا ہے، نہ آہنی سڑک آتی ہے، نہ کہیں دمدمہ بنتا ہے، دلی شہر خاموشاں ہے، خاموشیاں یا خاموشاں ہیں۔ حوالہ ہے، یہ اقتباس مرزا غالب کے خط سے لیا گیا ہے جو انہوں نے میر مہدی مجروح کے نام تحریر کیا تھا۔ یہ خط غالب کے خطوط سے ماخوذ ہے جسے خلیق انجم نے ترتیب دیا ہے۔ جو مرزا غالب کے خطوط تھے، ٹھیک ہے، غالب کے خطوط کے نام سے ایک کتاب جو ہے وہ ترتیب دی ہے خلیق انجم نے، جہاں سے یہ خط جو ہے یا مکتوب ماخوذ کیا گیا ہے۔ سیاق و سباق کے حوالے سے بتاتا چلوں کہ جب پچھلا ایک لیکچر میں نے اپلوڈ کیا خط اقبال کے حوالے سے، تو ایک بچے نے کمنٹ میں پوچھا کہ سر کیا اس کا سیاق و سباق نہیں ہوگا؟ سیاق و سباق میرے خیال میں زیادہ تر جو آتا ہے ایگزام میں، امتحان میں، جو نثری افسانوی ادب جو ہوتا ہے، جو آپ کے نصاب میں افسانہ ہو گیا، ڈرامہ ہو گیا، کوئی اس طرح کی جو کہانی ہو گئی، وہاں سے وہ زیادہ تر اقتباس کے لیے دیتے ہیں کہ اس کا سیاق و سباق بیان کریں، ورنہ خطوط وغیرہ کے لیے سیاق و سباق ضروری نہیں ہوتا۔ یہ تھے حوالہ۔ بڑھتے ہیں تشریح کی طرف۔ تشریح طلب اقتباس میں مرزا غالب نے غدر کے بعد کے حالات بیان کیے ہیں۔ دوران غدر دلی شہر میدان جنگ بنا رہا، کہیں دنگے فساد، قتل و غارت، گولیاں چلنے کا شور، آہو بکا، چیخ پکار، گویا ہر وقت مختلف آوازیں کانوں میں گونجتی تھی۔ ٹھیک ہے، جب یہ دنگا ہوا یا جنگ آزادی کا ہوا یا 1857 میں، تو دلی شہر کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس وقت یہ ماحول تھا، مگر اب نہ کوئی مکان اڑایا جاتا ہے، نہ توڑ پھوڑ ہوتی ہے، نہ سپاہیوں کے مورچے بنائے جاتے ہیں، اور نہ ہی کوئی گھر کی دیوار گرائی جاتی ہے۔ اتنی تباہ کاریوں کے بعد اب کچھ بچا ہی نہیں۔ ٹھیک ہے، تو یوں لگتا ہے کہ یہ سب کچھ تباہ ہو گیا ہے اور اب مزید کچھ بچا ہی نہیں کہ تباہ ہو یا تباہ ہونے کے لیے۔ اب دلی شہر پر مثل قبرستان خاموشی طاری ہے۔ جیسے قبرستان میں خاموشی طاری ہوتی ہے، اسی طرح دلی شہر بھی جو ہے، دلی شہر میں بھی قبرستان کی طرح خاموشی طاری ہو گئی ہے۔ یہ تھی اقتباس کی تشریح۔ پڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 3 ہے، درجہ ذیل تراکیب کی وضاحت کیجیے۔ چاہے بے آب، چاہ کہتے ہیں کنویں کو، بے آب جس میں پانی نہ ہو، ایسا کنواں جس میں پانی نہ ہو، یا خشک کنواں۔ ابرے بے باراں، ابر کہتے ہیں بادل کو، اور بے باراں کہتے ہیں برسانے کو، اور بے باراں جو ایسا ابر جو پانی نہ برسائے، ایسا بادل جو پانی سے خالی ہو، یا ایسا بادل جو بارش نہ برسائے۔ نخل بے میوہ، نخل کہتے ہیں درخت کو، بے میوہ جس پر میوہ یا پھل نہ لگتا ہو، ایسا درخت جس پر کوئی پھل نہ لگتا ہو۔ خانہ بے چراغ، خانہ کہتے ہیں گھر کو، اور بے چراغ کا مطلب روشنی ہے، روشنی نہ ہونا۔ ٹھیک ہے، اب ظاہر سی بات ہے روشنی نہیں ہوگی تو اس میں ایسا مکان ہوگا جو آباد نہ ہوگا۔ ٹھیک ہے، ایسا مکان جو آباد نہ ہو، ایسا مکان جس میں کوئی رہتا نہ ہو۔ شہر خاموش، شہر خاموشاں، ایسا شہر جس میں رونق نہ ہو، بالکل خاموش، بالکل جو ہے وہ جس میں آمد و رفت بالکل ختم ہو گئی ہو۔ یہ تھا سوال نمبر 3۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 4، درجہ ذیل کو اپنے جملوں میں استعمال کیجیے، یا درجہ ذیل الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کیجیے۔ روش کا مطلب انداز یا طریقہ۔ غالب نے خطوط نگاری کی پرانی روش کو خیر باد
कहा। शेवा, शेवा का मतलब होता है कि तर्ज अमल। अक्लमंदों का ये शेवा नहीं कि वो जाहिलों से उलझते फिरें। मौकूफ, मौकूफ का मतलब ठहराना या इसको रोक देना। किताब मुकम्मल करने का काम कल तक मौकूफ रखा है। जवायद, जवायद जो है जायद की जमा है, ज्यादा की जमा है। मिर्जा गालिब एक ही खत में एक से जवायद अमर लिखने के आदी ना थे। निगारिश, निगारिश का मतलब होता है तहरीर। खतूत निगारी में मिर्जा गालिब का अंदाज निगारिश सबसे मुनफरिद है। यह था सवाल नंबर 4, इसमें जुमले हमने बनाए। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 5, दर्ज झेल अल्फाज के वाहिद या जमा लिखिए। वाहिद या जमा, क्योंकि कुछ वाहिद दिए गए हैं और कुछ जमा। जो वाहिद होंगे उनके जमा बनाने हैं, जिनकी जमा होगी उनकी वाहिद बनानी है। साहिब, साहिबान। इस्लाह, इस्लाहात। मुजतहिद, मुजतहिदीन। खामोश, खामोशा। निगारिश, निगारिशात। ये था सवाल नंबर 5 जिसकी वाहिद जमा थी। बढ़ते हैं सवाल नंबर 6 की तरफ। सवाल नंबर 6, इस खत को पढ़ने के बाद ये कहा जा सकता है कि मिर्जा गालिब ने मुरासले को मुकालमा बना दिया। आपका क्या ख्याल है? तहरीर कीजिए। मुरासला कहते हैं खत को, ठीक है। मुकालमा कहते हैं दो या दो से ज्यादा अशखास जो किसी मौजू पर गुफ्तगू कर रहे हों, आमने सामने बैठे हुए। यह है मुकालमे की तारीफ। तो अब यहां पर हम ये कह सकते हैं जी, जवाब है जी बिल्कुल। कहा जा सकता है कि मिर्जा गालिब ने मुरासले को मुकालमा बना दिया। वो कैसे? क्योंकि उनके खतूत को पढ़ें तो यूं लगता है जैसे मकतूब इले उनके सामने बैठे हैं और वो अपना मुद्दा बयान कर रहे हैं। मतलब कि मकतूब इले उनके सामने बैठे हैं और वो मतलब गालिब को कह रहे हैं, ठीक है। मकतूब निगार को कहा जा रहा है, मकतूब इले को नहीं कहा जा रहा। तो वो अपना मुद्दा बयान कर रहे हैं। बर्जुस्तगी और इसके हवाले से कुछ और इसमें जो है वो उनकी खुसूसियत हैं मिर्जा गालिब की खतूत के हवाले से। बर्जुस्तगी, बेतकल्लुफी और शोखी और ज़राफत ने उनकी नसर को 4 चांद लगा दिए हैं, ठीक है। इन चीज़ों की वजह से उनकी जो नसर है, खतूत निगारी है, उसमें उनमें 4 चांद लग गए हैं। यह था सवाल नंबर 6। बढ़ते हैं सवाल नंबर 7 की तरफ। सवाल नंबर 7 है, दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाइए। मुजतहिदुल असर के मुसव्वदे को भेज दिया इस्लाह कर देकर। तुम मेरे हम उम्र नहीं जो लिखूं सलाम। सादत मंदी यह है कि हमेशा इसी तरह भेजते रहो क्या खत। बार बार देखा करो किसे, मुसव्वदे को। कसूर माफ करो, खफा ना हो। यह था सवाल नंबर 7 जो ऑप्शन थे। आज का हमारा लेक्चर यहाँ पर ख़त्म होता है। उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर करना ना भूलिएगा। और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, उनसे गुजारिश है कि उर्दू क्लास विद खुर्रम को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाना ना भूलें। शुक्रिया।